अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स न्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास चल रहा है और जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब का मामला जो है और बहुत सी बातें और हैं। बहरहाल एक सियासी एजेंडा नज़र आता है, चलें इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। 27वीं तरमीम के खद्दोखाल तो हमें पहले पता था और कहा भी ये था कि इलेक्शन हो जाए उसके बाद ये बातें जाएंगी आगे, लेकिन वो अब खुल के नज़र आ गया है कि हम एक ग्रुप जो है वो अब चाह क्या रहा है और वही ग्रुप जो हुकूमती ग्रुप है। आलिया हमजा और जुडिशल एक्टिविज़म पैनल से जो इश्तिहारात शहबाज शरीफ और मरियम सफदर के हवाले से जो झंडे झंडे एक और पेट्रोलियम की कीमतों के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर कर दी है और बैन अल-अक़वामी पे मंजरामा क्या है उस पर गुफ्तगू करेंगे। आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास शुरू हो चुका हुआ है जिस वक्त मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ और उसके बाद आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ख़बरें यही हैं। जस्टिस तारिक जहांगीरी भी, लेकिन जस्टिस तारिक जहांगीरी का मामला आप उठाएंगे कैसे? एक बड़ी वाज़ेह बात है, अभी तक तो फाइनल डिटर्मिनेशन हुई नहीं। यानी अगर एक फ़ैसला दिया है उसको आगे चैलेंज होना है, सुप्रीम कोर्ट तक जाना है और जब फाइनल डिटर्मिनेशन होगी फिर आ सके। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया था एक जज के ख़िलाफ़, तो दरख्वास्त काबिल समाअत ही नहीं। आर्टिकल 199 बड़ा क्लियर है। मैं तो इस तरह की बहुत सी दरख्वास्तें मैं करना चाहता हूँ, मैं लेके आना चाहता हूँ, लेकिन उसका नतीजे तो हमारे आप लोगों के सामने वाज़ेह तौर पर मौजूद है। तो ये अगर आप कानूनी और आइनी तौर पर समझिएगा तो जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब वाला मामला मैंने आपको बहुत पहले कहा दिया, अभी इसके इम्तहान बहुत दूर तक है। सिर्फ मकसद ये था कि जजेस पे दबाव रखना है, वो जजेस पे दबाव आप लोगों के सामने अवेलेबल है। यहाँ मैं आप कई दफ़ा कह चुका हूँ, मैं तो यहाँ कई दफ़ा कहता हूँ कि इस वक्त हाई कोर्ट का एक जज जो है ना, एक हवलदार को बुला नहीं सकता। हालात और वाक़यात ये हैं, क्या धक्के खाने के लिए रखा हुआ है कि जाएँ जाकर पहले ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी में धक्के खाएँ। वहाँ पर हाई कोर्ट नहीं आना आपने। आर्टिकल 199 की तरमीम कर दी है, लिखा है मैंने रजिस्ट्रार लाहौर है और ये पूरे पाकिस्तान में सिर्फ ये लाहौर हाई कोर्ट के अंदर हो रहा है और यहाँ हमारी सियासी जमातें और बाकी सारे खामोश तमाशाई बने हुए हैं कि अवाम को रहमो करम पे छोड़ दिया है। किन के ज़िम्मे? जिन्हें पे भाई और वही ज़्यादतियाँ करते हैं उन्हीं के पास धक्के खाएं, जाके दफ्तर बैठे। महकूम बनाने की बात है ना, यानी कौम को ये महकूम बना रहे हैं। और मैंने बहुत पहले भी एक बात कही थी कि जुडिशरी, सियासतदान और एस्टैब्लिशमेंट एक पेज पे आ चुके हैं। आ जाए एक पेज पे, कोई नुकसान नहीं है, वो बैन अल-अक़वामी दुनिया का मंजर आमा। लेकिन पाकिस्तान के अंदर अगर ये सारे, तो पूछेगा कौन यहाँ पर? यानी कम से कम, यानी अगर ये दो इकट्ठे होते हैं तो अकाउंटेबिलिटी है, अगर ये दो इकट्ठे होते हैं तो एक अकाउंटेबिलिटी तो थी ना। अब अकाउंटेबिलिटी क्या है? अकाउंटेबिलिटी नाम बेवकूफ़ बनाया हुआ है कौम को। कोई अकाउंटेबिलिटी का निज़ाम यहाँ इस मुल्क के अंदर है नहीं। इसको अगर बेहतरी की तरफ लेके चलना है तो उसके लिए आपको तार बड़ी क्लैरिटी के साथ रहा। सियासी जमातें जुल्म कर रही हैं इस कौम के साथ। यानी आप बैठकर, ठीक है, सियासी जमातों में अपने इख्तलाफात अपनी जगह मौजूद हैं। सितंबर मैंने आपको कहा था, सितंबर के बाद हालात देख रहे हो, नवंबर के बाद आप इसकी हालात और वाक़यात किसी और सिमत की तरफ जाते हुए देखेंगे। दूसरा जो बड़ा अहम मामला है, आलिया हमजा और जुडिशल एक्टिविज़म पैनल, अखबारों में इश्तहार, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, इश्तहार नहीं लगाने, तस्वीर नहीं लगानी, इन्होंने कोई नया पता नहीं को कानून बना दिया है। उसके हवाले से मैं तो कोशिश, आपने पिछले दिनों देख लिया कि एक अपना कॉलेज के ऊपर झंडा लग गया और इतना वायरल हुआ। अब दिखाने के लिए कह तो दिया कि हम कुछ कर रहे हैं, लेकिन क्या किया अब तक? कौम को ये तो बताया जाए, क्या वो उस प्रिंसिपल को निकाल दिया? यानी ऐसे बंदे को तो निशाने इबरत बना देना चाहिए आपको जिसने ये काम किया, अगर आपकी इजाज़त के बगैर किए। अगर ये अंदर ही अंदर इजाज़त है, महकमे के अंदर इजाज़त है, फिर तो सवाल होंगे। फिर और बाकी जगहों पर आप देखते आए हैं, काम सलाब का, बाकी चीज़ों का इतना कुछ आपने देख लिया। मुख्तलिफ आपने मंसूर अली खान साहब मेरा प्रोग्राम देखा तो उस वक्त भी बैठे हुए सवाल क्या उठाया था कि जनाब अगर इतनी की चीज़ दे रहे हैं, इतने का इश्तिहार लगा रहे हैं, मकसद क्या है? क्या मकसद है? क्या साबित करना चाहते हैं आप? याद रखिएगा, अगर अच्छाई करे तो दूसरे हाथ को पता भी नहीं होना चाहिए। ये हमारे दीन का कॉन्सेप्ट है। मुतफर्रक़ पहले ख़त लिखा था कि डाटा वगैरह डिटेलें दें, वो डिटेलें नहीं आई तो मुतफर्रक़ दरख्वास्त दायर कर दी है। उम्मीद तो है कि जस्टिस फ़ारूक हैदर साहब के पास अरसा दराज से ये चीज़ें चल रही हैं। और मैंने जैसे पहले कहा था कि हमारे जो है ना आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मामलात जो है ना, कई मामलात में यानी उनके पास वैसे ही बहुत मसरूफियत होती है। वो फ़ौजदारी काम देखते हैं, बाकी चीज़ों को देख रहे होते हैं, तो उनके पास तो पहले ही वक्त की किल्लत होती है। कई मामलात को बार बार कहना पड़ता है। तो ये बुनियादी तौर पर मैं आज भी समझता हूँ कि यानी ये कॉन्सेप्ट जो आइनी बेंच का बनाया था, ये इस तरह की दरख्वास्त तो आइनी बेंच के सामने जानी चाहिए, लेकिन हमने ये आइनी बेंच नहीं बनाया।
صرف سپریم کورٹ میں اور سندھ کے اندر آئینی بینچ ہے. یہاں تو کسی اور کوئی نہیں بول رہا. جو باتیں کہہ رہے تھے بڑا تیزی سے ڈیسائیڈ کرنا ہے, کہاں ہے وہ تیزی سے ڈیسائیڈ کرنے کا پرنسپل؟ ہاں تیزی سے ڈیسائیڈ کرنے سے پہلے آپ نے دھکے لگا دیے ہیں کہ نیچے دھکے کھاؤ تاکہ اوپر کیسز نہ ہو رہا. یہ بتا سکیں کہ یہاں بڑی ڈسپوزل کر رہے ہیں, وہ بھی کیسز آ ہی نہیں رہے آپ کے خلاف. یہ پاکستانی تاریخ میں لاہور ہائی کورٹ میں تاریخ میں دیکھ رہا ہوں, ابھی تو یعنی دور ہوتا تھا لاکھ سے اوپر لاکھوں کے اوپر کیسز جایا کرتے تھے, لیکن ابھی آپ دیکھیں وقت کے ساتھ ساتھ کیا ہو گیا. آبادی بڑی ہے, مسائل بڑے ہیں, لیکن ہائی کورٹ میں جو ہے نا وہ بھی 60-70 ہزار سے 70 ہزار سے بھی اوپر نہیں جا سکا, اور ہم اکتوبر میں پہنچ چکے ہیں, 2 مہینے رہ گئے ہیں. اور یہیں سے اگر آپ ایوریج لگا لیں, اگر چلے 60 ہزار ہے تو 10 مہینوں میں 60 ہزار, میں تو وہ بتا رہا ہوں. اور کبھی یاد کریے گا گریونس ریڈیسل کمیٹی نے کیا ظلم و ستم کیا. اس طرح پیٹرولیم میں جو قیمتیں بین الاقوامی معیار سے دنیا سے کم کی گئی ہیں, جتنی قیمتیں گری ہیں اس کے مطابق ریلیف دینا چاہیے. نہ ہمارے یہاں کوئی میکنزم ہے. چلیں بجلی کی قیمتوں کے حوالے سے تو ہر مہینے سالانہ ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے, ہیئرنگ ہوتی ہے, پھر جا کے یعنی ایک نوشنل ویلیو لگا دی جاتی ہے اور اس کے بعد ایڈجسٹمنٹس ہوتی ہیں. تو یہاں کا نظام ایسا کوئی ہے ہی نہیں. پیٹرولیم کی قیمتیں جو مرضی جو لگائی جائیں, کوئی پوچھنے والا نہیں بین الاقوامی کا. اور یہاں جو ہے نا یعنی آپ سرکاری اپنے معاملات جو ہے نا پیٹرولیم پہ, کبھی قوم کو یہ پتہ چلے کہ حقائق کیا ہے. بار بار پوچھ رہا ہوں, فارمولے کے حوالے سے بھی بات ہوتی ہے, لیکن فارمولے کے حوالے سے باتیں ابھی تک سامنے نہیں آ سکیں. انڈیپینڈنٹ گروپ کے اصل میں سربراہ تو احسن بون صاحب, آسمان جہانگیر صاحبہ کا نام تو استعمال ہوتا ہے, اور 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے وفاقی آئینی ترمیم کا مطالبہ کر دیا. مطالبہ ان کا ہے یا کس کا ہے وہ تو آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا نا کہ حکومتی ایجنڈا تھا. یعنی کہا یہی جا رہا کہ جناب ہم جمہوریت کی بازیابی اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہر ایک کو پتہ ہے کہ اس وقت حکومت اور اسٹیبلشمنٹ یہ سارے ایک ہی پیج پہ ہیں, اور یہ سارے انہوں نے الیکشن کیسے جیتا ہے یہ آپ لوگوں کے سامنے. وہ اپنی جگہ بات ہے, یہ چھوڑ دیں. یہ میرٹ شیرٹ کی جو باتیں ہیں, حاجی امین الدین صاحب آپ کے سامنے قوم کی خدمت میں مجمور ہے, اور یہ اس میں 65 سال کی ایج ہے, اس کو 65 سال 70 سال لینے کا کہا جا رہا ہے. اور 27ویں ترمیم انہوں نے کہا جب نمبر پورے ہو جائیں گے. اب تو اس وقت آپ کے سامنے موجود ہے, یہ بڑا ایک ہارڈ ٹائم ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر ایک سوالیہ نشان ہے. پاکستان 26ویں آئینی ترمیم کر کے جو ذوالفقار علی بھٹو کا دیا گیا نظام تھا, عدلیہ کی آزادی تھی, کھینچ لی ہے انہوں نے. اور میں تو پاکستان مسلم لیگ نون کو تو میں کہتا ہی نہیں, اسٹیبلشمنٹ کی جماعت ہے, پہلے سے ہی چلی آ رہی ہے, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اس جرم کی برابر کی کہاں ہے؟ رضا ربانی صاحب آج بات کیوں نہیں کرتے؟ فرت اللہ بابر صاحب کیوں نہیں بات کرتے؟ آپ غور کریں, جو 18ویں ترمیم کی آرکیٹیکٹ سے آج بات کریں نا, اگر قوم کے سامنے بتائیں نا سچ قوم کو کیا ہے, وہ تو خاموشی سے بیٹھ گئے, چپ کر کے بیٹھ گئے. یہ سوال تو کون جواب دے گا, کون پوچھے گا؟ کسی کو تو جواب دینا ہے نا. یہ ساری باتوں حالات اور واقعات پہ قوم منتظر ہے کہ آپ صحیح جواب دیں اور آپ کو اندازہ ہو سکے, آپ کو پتہ چل سکے. لیکن کیا کرے, خاموشی ہے, خاموشی ہے, خاموشی ہے, خاموشی ہے. اسرائیل نے جنگ بندی کی تو باتیں بڑی ہوئی, بڑا کچھ کا, اور خلاف ورزی کر رہی ہے سنگین. طیارے سے گاڑی پر حملے, خاندان کے 11 افراد شہید ہو گئے. حکام کے مطابق گاڑی میں سوار افراد غزہ شہر کے علاقے وہ بتائی زیتون لوٹ رہے تھے. اور اب یعنی اگر لوٹ رہے تھے تو قانون کے مطابق کارروائی ہے نا. آپ بندے مار دیں گے, آپ بندے مار دیں گے, یہ کہاں سے آپ کے پاس اختیار آ گیا؟ اور شہداء میں 7 بچے اور 3 خواتین شامل ہیں. اب یعنی یہ یار خدا رہا, حماس نے ایک اور اسرائیلی مغوی کی لاش اسرائیل کے حوالے کر دی ہے. لاش ریڈ کراس کے ذریعے اسرائیلی حکام کے حوالے کی ہے. اور اب یہ کس منہ سے اب ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل نام کی حمایت کریں گے؟ اور معاہدہ پبلک کیا جانا چاہیے, ہم بار بار کہہ رہے ہیں, پارلیمان میں لانا چاہیے, عوام کو حقائق سے بتانا چاہیے. ابراہیم اکارڈ آپ نے مان لیا لائیں نا قوم کے سامنے, پتہ تو چلے نا کیا ہو رہا ہے. کوئی ظلم اور زیادتی جو ہو رہی ہے وہاں کیا حالات اور واقعات ہے. ابھی افغانستان کے حوالے سے پالیسی بڑی واضح طور پر آ گئی. افغانستان دراز اندازی کرتا ہے پاکستان کے اندر, وہ دیکھیں جس طرح سے حالات کر رہے ہیں. اور آج پاکستان میں دہشت گردی افغانستان کی وجہ سے بھوگت, اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, کوئی دوسری رائے نہیں ہے اس کے اندر. لیکن کیا ہم اس طرح کر رہے ہیں؟ یہ بھی غالباً طے کر لیا ہے کہ صرف جو ویزا رکھیں گے افغانی وہی رہیں گے. ہم تو بڑے عرصے سے اس وقت سے جب کہہ رہے تھے کہ افغانستان سے افغانیوں کو نکال دیا جائے, تو کیوں نہیں نکالا گیا آج؟ اور امریکی صدر اب کود پڑے ہیں اس میں. انہوں نے کہا کہ پاکستان اور افغانستان کی جنگ کو ختم کرانا ان کے لیے بہت آسان ہے. اب اوول آفس میں صحافیوں سے وہ گفتگو کرتے ہوئے کہا, انہیں جنگیں رکوانا پسند ہے. اور حالیہ پاکستان اور افغانستان کی جو سردی کا کشیدگی ہے, گاؤں اور دونوں ممالک کے درمیان اس جنگ کو رکوانا میرے لیے آسان ہے. اور پھر یہ کہا کہ باغ بھارت جنگی کا ذکر کیا, اور انہوں نے کہا 40 دفعہ موصوف ذکر کر چکے ہیں. اور صدر ٹرمپ کا یہ بھی کہنا ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا تھا کہ میں نے پاک و جنگ ختم کرا کے لاکھوں جانیں بچائی.
اور ترجمان افغان خود حکومت کے مطابق پاکستان اور افغانستان کے دوحہ میں امن مذاکرات ہوں گے، اور افغان وزیر دفاع کی قیادت میں اعلیٰ سطح کا وقت دوحہ روانہ ہو چکا ہے۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا کہنا ہے کہ پاکستان دشمن کی توقع سے کہیں زیادہ سخت جواب دے گا۔ بھارتی فوجی قیادت سن لیں، نیوکلیئر انوائرمنٹ میں دونوں ممالک کے جنگ کی کوئی گنجائش نہیں۔ پاکستان کا دفعیہ نظریہ کریڈبل ڈیٹرنس ہے اور دائمی تیاری پر مبنی ہے، اور ہر قسم کی دہشت گردی اور پراکسی کو خاک میں ملا دیں گے۔ اپنی زمین کا 1 انچ بھی کسی کو لینے نہیں دیں گے۔ پاکستان میں دہشت گردی کے لیے افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے۔ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔